اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایۃ علی بن ابی طالب علیہ السلام۔ آپ تمام شیعان حیدر کرار کو ولادت مولا کائنات علیہ السلام بہت بہت مبارک ہو، اور اس خوشی کے موقع پہ ہم مدرسۃ القائم کی جانب سے، حضرت علی اصغر گروپ کی جانب سے ہم نے خاص اہتمام کیا ہے، جس میں یہ ننھے منے بچے امام کے سولجرز اپنے اپنے انداز میں مولا کی بارگاہ میں ٹریبیوٹ یعنی ہدیہ تہنیت پیش کریں گے۔ میں چاہوں گی عبداللہ سے کہ عبداللہ سے باقاعدہ ہم اسٹارٹ کریں۔ مولا علی علم کا سمندر ہے، آج بھی عالم میں 500 سے زیادہ خیر مسلم آئے ہیں اور نہج الولاء پڑھ کے شیعہ ہو رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ بہت پیاری سی بچی دعا موجود ہیں، دیکھتے ہیں وہ کیا ہمیں بتاتے ہیں۔ السلام علیکم، آپ سب کو میری طرف سے جشن ولادت مبارک کو خدا میں شکریہ ادا کرتی ہوں، تو نے ہمارے دل میں محبت اہل بیت علی اہل بیت کا گھرانا وہ گھرانا جو سکی ترین گھرانا ہے، مولا علی کی ثقافت بے مثال ہے۔ ایک دن کسی نے ہمارے چھٹے امام سے پوچھا، مولا حاتم تائی زیادہ سکی تھا یا مولا علی؟ مولا نے کہا پہلے تو بتا۔ اس نے کہا مولا حاتم تائی 40 دروازوں سے دیتا تھا، اور مولا نے مسکرا کے کہا علی ایک دروازے سے اتنا دے دیا کرتا تھا، اس کو دوسرے دروازے پہ جانا ہی نہیں پڑتا تھا، بے شک ہمارے مولا علی جیسا کوئی نہیں۔ تھینک یو۔ ماشاء اللہ، اب ہمارے ساتھ حسین موجود ہیں، آئیے دیکھتے ہیں حسین مولا کی بارگاہ میں کیا پیش کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، میں آپ کو مولا علی کے بارے میں بتاؤں گا۔ مولا علی ہمارے پہلے امام ہیں، وہ 13 رجب کو خانہ کعبہ میں پیدا ہوئے ہیں، ان کی والدہ کا نام تھا بی بی فاطمہ بنت اسد، ان کے والد کا نام تھا ابو طالب، آپ رسول خدا کے داماد تھے اور سجا ذات بھائی تھے۔ میں آپ کو مولا علی کا ایک قول سناؤں گا کہ علم زندگی ہے اور جہالت موت۔ ماشاءاللہ، ہمارے ساتھ رائمہ موجود ہیں، آئیے دیکھتے ہیں رائمہ مولا کائنات علیہ السلام کی بارگاہ میں کیسے ہدیہ تہنیت پیش کرتی ہیں۔ السلام علیکم، مولا علی نے فرمایا کہ علم زندگی اور جہالت موت۔ بریر ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئیے بریر سے پوچھتے ہیں وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ مولا کا اخلاق بہت بہترین تھا اور بچوں سے بہت محبت کرتے تھے، اور یتیم بچوں کے ساتھ خاک پہ بیٹھ کے کھیلا کرتے تھے، اور کوئی انہیں ہٹاتا تھا امام کہتے تھے کہ ان کو مت ہٹاؤ کیونکہ آج سے ان کا باپ علی ہے۔ ہمارے ساتھ یہ بچے موجود ہیں، اور یقیناً آپ سن رہے ہوں گے مولا کائنات علیہ السلام کی بارگاہ میں اپنے اپنے انداز سے بہت بہترین ہدیہ تہنیت پیش کر رہے ہیں، اب یہ بھی ہمیں کچھ سنانا چاہتے ہیں، آئیے ہم باقر سے سنتے ہیں کہ کیا کہہ رہے ہیں۔ مولا علی نے فرمایا کم سنی میں علم حاصل کرو تاکہ بڑے ہو کر سرداری کرو، علی کے چاہنے والے خوشی ایسے بناتے ہیں، علی کے چاہنے والے خوشی ایسے بناتے ہیں، لگا کے خیری نعرے لگا کے خیری نعرے، چہرے مسکراتے ہیں، نعرے خیری علی کے چاہنے والے خوشی ایسے بناتے ہیں، ہماری بندگی مولا ہماری زندگی مولا، نبی نے کہہ دیا مولا جسے بس ہے وہی مولا۔
بہت جزاک اللہ, بہت شکریہ. ننھے منھے بچے ہمارے ساتھ موجود تھے اور یقیناً مجھے بہت مزہ آیا آپ لوگوں کے ساتھ پروگرام کر کے. یقیناً جو ہمارے ویورز ہیں انہیں بہت مزہ آیا ہوگا, اور آپ کا بہت شکریہ ٹائم دینے کا. اور آخر میں دعا ہے مولا سے کہ مولا ہم سب کو امام کا سچا شیعہ بنا دے, کہ جب مولا ہمیں دیکھیں تو دور سے مولا ہمیں صدا لگا کے کہیں کہ یقیناً یہی وہ ہیں جو ہمارے شیعہ ہیں. جزاک اللہ, شکریہ.